इस्तेमाल करते हुए कहा, हजरत हमारे इलाके में, गुजरात में इस किताब के जरिए हमारा अकीदा अहले सुन्नत है, आप अरब से ताल्लुक है, मदीने की मसाजिद पे अइम्मा है, आप बताएं क्या हम सही है या गलत है। उन्होंने कहा ठीक है, किताब को रखा मुताले के लिए। और जब दूसरे दिन बड़े इज्तिमा में आते हैं, एक एक इमाम आके क्या कहते हैं कि अब तक तो हमने मौलाना अहमद रजा को बिदअतियों का इमाम समझा था, अब तक हमने मौलाना अहमद रजा को किसी फिरके का इमाम समझा था। उन सातों उलमा ने लिखा भी, बयान भी स्टेज पर किया, जिस पर रजा अकेडमी के चेयरमैन भी मौजूद थे। सुनो, जो हम मदीने का अकीदा है वही अकीदा इमाम अहमद रजा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद इम्तियाज पलामी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अभी आपने देखा और सुना कि किस तरीके से एक बरेलवी खतीब अपने स्टेज से चीखते चिल्लाते हुए आवाम को यह बावर कराने की कोशिश कर रहे थे कि उनके पास जो हुसामुल हरमैन झूठ से भरी हुई किताब है ये बिल्कुल बरहक है, उसमें जो अकायद लिखे गए हैं बिल्कुल सही है। और ये भी बताने की कोशिश की है कि 2014 में मक्का शरीफ और मदीना शरीफ के कुछ इमाम तशरीफ लाए थे गुजरात में, उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि हम पहले मौलाना अहमद खां बरेलवी को बिदअतियों का इमाम समझते थे, लेकिन अब मालूम हुआ कि ये तो सुन्नियों के इमाम हैं और इनके अकायद वही हैं जो हम सुन्नियों के अकायद हैं। यानी कि अहमद खां बरेलवी के अकीदे अहले सुन्नत वल जमात के अकीदे के मुताबिक हैं। उन्होंने हुसामुल हरमैन में जो बातें कही हैं बिल्कुल सही कही हैं। इसी तरीके से ये लोगों को धोखा देते हैं हुसामुल हरमैन के नाम पर। ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि देखो उलमाए हरमैन शरीफैन ने उलमाए हक उलमाए देवबंद की तकवीर की है, हुसामुल हरमैन में लिखा है, 10-20 उलमाए हरमैन के दस्तखत मौजूद हैं। और जब भी कोई अरब से अइम्मा तशरीफ लाते हैं तो उन्हीं अइम्मा किराम के दस्तखत दिखा दिए जाते हैं। लेकिन सवाल ये है कि बरेलवी जिस हुसामुल हरमैन पर फख्र करते हैं, क्या उस हुसामुल हरमैन में बरेलवियों के तमाम अकायद मौजूद हैं? जब उनके तमाम अकायद मौजूद नहीं हैं तो अपना अकीदे की किताब क्यों समझते हैं? उन्होंने क्यों कहा कि हुसामुल हरमैन पढ़कर उन्होंने ये फैसला किया कि मौलाना अहमद खां बरेलवी के अकायद सुन्नियों जैसे अकायद हैं? क्या उसमें तमाम अकायद मौजूद हैं? अकायद तमाम मौजूद नहीं हैं, बल्कि उसमें उलमाए हक उलमाए देवबंद को जिस बिना पर काफिर बनाया गया है वो बातें और वो बकवास मौजूद है, वो इल्जामात मौजूद हैं जो उलमाए देवबंद पर लगाए गए हैं, वो झूठ मौजूद है जो उलमाए हक उलमाए देवबंद की तरफ मंसूब किए गए हैं। अगर आपको अपनी सच्चाई पर इतना एतमाद है कि आपका अकीदा दुरुस्त है और उलमाए हक उलमाए देवबंद का अकीदा गलत है, अहले सुन्नत वल जमात के खिलाफ है और दम है, तो ऐसा कीजिए कि आप हुसामुल हरमैन को सामने रखिए, अल मुहन्नत अल मुफन्नत को सामने रखिए। अल मुहन्नत अल मुफन्नत में वो अकायद मौजूद है जो उलमाए हक उलमाए देवबंद के हैं, जिन पर तकरीबन 25 उलमाए हक उलमाए देवबंद की दस्तखत मौजूद है, इसलिए उन अकायद का कोई इनकार नहीं कर सकता। एक तरफ आप उन अकीदे को दिखाइए और एक तरफ हुसामुल हरमैन में जिन अकीदों की निस्बत उलमाए हक उलमाए देवबंद की तरफ की गई है उन अकीदों के बारे में आप उलमाए हरमैन को बताइए जो मौजूदा है, या किसी भी पढ़े लिखे इंसान को बताइए और ये पूछिए कि हुसामुल हरमैन में उलमाए देवबंद की तरफ जो अकीदे मंसूब किए गए हैं वो अकीदे जो मंसूब किए गए हैं वो दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है। अगर वही अकीदा जिसकी बिना पर उलमाए हरमैन ने उलमाए देवबंद की तकफीर की है, अगर वही अकीदा वाकई अल मुहन्नत अल मुफन्नत के अंदर है तो यकीनन हम काफिर हैं। जिन उलमा पर कुफ्र के फतवे लगाए गए थे वो उलमा काफिर हैं। लेकिन उलमाए देवबंद की तरफ हुसामुल हरमैन में जिन अकीदों की निस्बत की गई है वो अकीदे अल मुहन्नत में नहीं है, यकीनन ये झूठ पर मबनी है। हम आपको बताते हैं हुसामुल हरमैन की सच्चाई क्या है। हुसामुल हरमैन में जहां कादियानियों का तज़किरा है, वहाबियों का तज़किरा है, हम उस पर बात नहीं करेंगे। उलमाए देवबंद में से हजरत मौलाना कासिम ननवी रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना अशरफ अली थानी रहमतुल्लाह अलैह और खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह, इन पर कुफ्र के फतवे लगाए गए हैं। अब सवाल यह है कि क्यों लगाए गए हैं? हुसामुल हरमैन में उलमाए देवबंद में से हुज्जतुल इस्लाम मौलाना कासिम ननवी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ यह निस्बत की गई है कि उन्होंने अपनी किताब तहज़ीरुन नास में लिखा है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी नहीं है, बल्कि हुजूर के बाद भी कोई और नबी आ सकता है, अगर आ जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसी तरीके से
ظاہر سی بات ہے یہ امت مسلمہ کا مجمع علیہ مسئلہ ہے. جو کوئی بھی ختم نبوت کا انکار کرے اس پر کفر کا فتویٰ لگے گا. اور انہوں نے حسام الحرمین میں یہی بات کہی ہے کہ علماء دیوبند میں سے مولانا قاسم نانوتوی کا عقیدہ یہ ہے کہ حضور آخری نبی نہیں ہے. اگر کوئی اور نبی آ جائے تو ممکن ہے آ سکتا ہے, حضور کی خاتمیت میں فرق نہیں پڑے گا. ظاہر سی بات ہے یہ عقیدہ اجماع امت کے خلاف ہے, کوئی بھی کافر کہہ دے گا. لیکن یہ عقیدہ علماء دیوبند میں سے کسی کا نہیں ہے, یہاں تک کہ مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی نہیں ہے. ایک جھوٹ ہو گیا. اسی طریقے سے مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب حفظ الایمان کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ کہا گیا کہ اس کتاب میں لکھا ہے کہ حضور پاک کا علم جانوروں, چوپایوں اور عام انسانوں کے برابر ہے. ظاہر سی بات ہے جو شخص بھی حضور پاک کے علم کو جانوروں اور پاگلوں کے علم کے برابر کرے گا ایسا شخص کافر ہے, اس کے کفر میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن حسام الحرمین میں یہ بات تو کہہ دی گئی, لیکن کیا حفظ الایمان میں یہ بات لکھی ہوئی ہے؟ ہرگز میں لکھی ہوئی نہیں ہے. علماء دیوبند میں سے کسی کا یہ عقیدہ ہو ہی نہیں سکتا, ذرہ برابر خیال بھی نہیں آ سکتا. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حضور کے علم کے برابر تو انبیاء کا علم نہیں ہے, فرشتوں کا علم نہیں ہے. چاہے جائے کہ ہم جانوروں پاگلوں جیسی بکواس کریں, نعوذ باللہ من ذالک. اسی طریقے سے اللہ جھوٹ بول سکتا ہے, اس کے معنی و مفہوم کو بیان نہیں کیا گیا, بس یہ کہہ دیا گیا کہ دیکھو فلاں کتاب میں لکھا ہے کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے. اصطلاحی جو معنی تھے اس کو بیان نہیں کیا گیا. اب ظاہر سی بات ہے جب آپ جھوٹ بولیں گے, گندے عقیدوں کی نسبت کریں گے جن عقیدوں کا تعلق علماء حق, علماء اہل سنت سے نہیں ہے, یقیناً علماء اہل سنت اس پر کفر کا فتوی لگائیں گے. مثال کے طور پر مان لیں کہ ایک شخص ایسا ہے جس کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ صحابی کو الگ سمجھتا ہے, حضور کو الگ سمجھتا ہے, اللہ کے مرتبے کو الگ سمجھتا ہے. لیکن اگر ہم یہ عقیدہ ان کی طرف منسوب کر دیں کہ ان کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کے عقیدے کے مطابق غوث اعظم کا مرتبہ صحابہ کے برابر ہے, صحابہ کا مرتبہ نبیوں کے برابر ہے, اور نبی کا مرتبہ اللہ کے برابر ہے. جو اختیار اللہ کے پاس ہے وہی اختیار اللہ پاک نے حضور کو دے دیا ہے. اب ایسے عقیدے بیان کر کے اس پر فتویٰ مانگا جائے تو فتویٰ دینے والا ایسے شخص کو کافر کہے گا یا نہیں کہے گا؟ یقیناً کافر کہے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ جس کی طرف ایسے عقیدے منسوب کیے گئے ہیں واقعی اس کا وہ عقیدہ ہے یا نہیں ہے. اگر ہے تو کافر ہوگا, اور نہیں ہوگا تو فتویٰ لینے والا مجرم ہوگا, منسوب کرنے والا مجرم مانا جائے گا. اسی طریقے سے حسام الحرمین میں جن اکابر اربع علماء دیوبند کی طرف جھوٹے عقیدے منسوب کیے ہیں, اگر وہ عقیدے واقعی علماء حق علماء دیوبند کے ہیں تو حسام الحرمین کے فتوے کے مطابق علماء دیوبند میں سے وہ چار اکابر کافر ہیں. لیکن اگر وہ عقیدے ان کے نہیں ہیں تو فتویٰ لینے والے نے دجالی کی ہے, مکاری سے کام لیا ہے. اب آپ ایک طرف المحنت المفنت میں جو عقیدے لکھے ہیں اس کو سامنے رکھیے, حسام الحرمین میں جن عقیدے کی نسبت کی گئی ہے ان کو سامنے رکھیے. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اب اس بات کو سامنے رکھیں کہ حسام الحرمین میں جو عقیدے مولانا قاسم نانوتوی کی طرف منسوب کیے گئے ہیں کیا وہی عقیدہ المحنت میں ان کا لکھا گیا ہے؟ حسام الحرمین میں حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف جو عقیدہ منسوب کیا گیا ہے حسام المحنت سے ملا ہے کہ المحنت وہی عقیدہ لکھا گیا ہے؟ اگر وہی عقیدہ لکھا ہے تو یقیناً علماء حرمین شریفین نے حسام الحرمین میں جو فتویٰ لگایا بالکل صحیح ہوگا. لیکن اگر حسام الحرمین میں جو عقیدہ منسوب کیا گیا المحنت میں عقیدہ نہیں ہے, یقیناً جھوٹ پر مبنی ہے, کیونکہ حسام الحرمین میں نسبت کی گئی ان علماء کی طرف اور المحنت میں ان علماء نے اپنے عقائد کی وضاحت کی ہے. تو ظاہر سی بات ہے جو عقیدہ انہوں نے اپنی زبان سے بیان کیے ہوں یا اپنے قلم سے لکھے ہوں وہی ان کا عقیدہ مانا جائے گا. ایک اور مثال سمجھ لیں کہ مثال کے طور پر ہم نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا, نعوذ باللہ من ذالک. ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے, مفتی صاحب نے کفر کا فتویٰ لگا دیا کہ فلاں نے نبوت کا دعویٰ کیا اس لیے کفر کا فتویٰ لگتا ہے. لیکن ہم نے تو دعویٰ نہیں کیا. جب ہم نے دعویٰ ہی نہیں کیا تو ہم پر فتویٰ کیسے صادر آئے گا بھائی؟ معلوم ہوا کہ جس نے یہ نسبت کی ہے کہ میں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے اس نے جھوٹ بولا ہے دشمنی کے لیے, کسی مفاد کے لیے, ہمیں بدنام کرنے کے لیے, جس کے حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہی حال حسام الحرمین کا ہے کہ انہوں نے علماء حق علماء دیوبند کی طرف جھوٹے عقیدے منسوب کر کے کفر کے فتوے حاصل کیے ہیں.
حالانکہ ان عقائد خبیثہ کا علماء حق علماء دیوبند سے یا ان اکابر اربعہ سے کوئی تعلق ہرگز نہیں ہے۔ لہٰذا اگر یہ حسام الحرمین کا نام لے کر کسی کو گمراہ کرتے ہیں، علماء دیوبند کو کافر بنانے کی کوشش کرتے ہیں، تو یقیناً جھوٹ ہے، سراسر جھوٹ ہے، جھوٹ پر مبنی ہے، ذرہ برابر سچائی نہیں ہے۔